میرے بابا بابر خان یوسف نے وہ خود بھی ایک ریسر ہیں، انہوں نے بھی ریسنگ کی ہوئی ہے. یور انسپریشن ایک ریسر ہے سلمہ خان. ان دی ایج آف 12 میں نے فرسٹ ریس کیا تھا، اس میں میں نے پوزیشن حاصل کی. فری ڈرائیونگ نہیں کرتی یا ڈرفٹنگ کرتی ہوں یا یہ وہ، میں تو روڈ پہ ڈرائیونگ نہیں کرتی، میں تو آف روڈ کرتی ہوں، آف روڈنگ کرتی ہوں نا. اور میں اور لڑکیوں کو بھی کہوں گی کہ آئیں ہمارے ساتھ ریسز کریں، ہمارے ساتھ مطلب اس میں مزہ ہے بہت. اچھا، ایک ایسی پرسنالٹی جس سے آپ ملنا چاہیے؟ فیروز خان.